مقدس مہینہ ہے، نیکیوں کا مہینہ ہے، عبادات کا مہینہ ہے، اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا افضل مہینہ ہے۔ ہیلپ کی جانب سے مختلف پروجیکٹس پہ کام چل رہا ہے، جن میں مساجد کی تعمیر، مریضوں کو مختلف ہسپتالوں تک پہنچانا اور مستحق اور غریب خاندانوں کے درمیان راشن کی تقسیم کا کام چل رہا ہے۔ ایک انتہائی نیک صفت، فرشتہ صفت انسان ڈاکٹر ساجد نے 7 غریب مستحق فیملیز کے لیے رمضان کے مہینے میں راشن کا اہتمام کیا ہے، جو کہ ہم کچھ ہی دیر میں ان لوگوں میں تقسیم کریں گے۔ میرے پاس اور بھی بہت سے لوگوں کی تفصیلات موجود ہے، پردہ پوش لوگوں کی تفصیلات موجود ہے، جنہیں راشن کی، ادویات کی اور مالی مدد کی ضرورت ہے۔ تو کوئی دوست، کوئی مخیر حضرات اگر مدد کرنا چاہے تو اس ویڈیو کے نیچے ڈسکرپشن میں ہم نے ہیلپ کا نمبر اور میرا اپنا پرسنل نمبر بھی موجود ہے۔ کوئی بھی دوست مدد کرنا چاہے تو ہم ان کے لیے ہیلپ کی پلیٹ فارم مہیا کرنے کے لیے تیار ہیں۔ بہت سے پروجیکٹ ہیں جن پر آج کل کام چل رہا ہے، لیکن آرگنائزیشن کی پالیسی کے تحت ہم ویڈیو شیئر نہیں کر پاتے۔ البتہ ڈونرز، جو مخیر حضرات ہیں جو اس کار خیر میں حصہ لیتے ہیں، پرسنل میں ہم انہیں ویڈیو اور ساری تفصیلات شیئر کر سکتے ہیں۔ تو اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ غریب اور مستحق اور مساجد کی تعلیم میں آپ کا بھی کار خیر آگے جائے، اللہ کی راہ میں خرچ ہو، تو آپ ہیلتھ کی توسط سے ہمارا پلیٹ فارم استعمال کر سکتے ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔